बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बातें करनी है, इसलिए तुम्हें बुलवाया है। सिकंदर ने मुस्कुराते हुए सालार को बैठने का इशारा किया। वो तैयबा के साथ इस वक्त लाउंज में बैठे हुए थे और सालार उनके फ़ोन करने पर इस वीकेंड पर इस्लामाबाद आया हुआ था। सिकंदर उस्मान ने कदरे सताइशी नज़रों से अपने तीसरे बेटे को देखा। वो कुछ देर पहले इनके साथ खाना खाने के बाद अब कपड़े तब्दील करके इनके पास आया था। सफ़ेद शलवार कमीज और घर में पहने जाने वाली स्याह चप्पल में वो अपने आम से हुलिये के बावजूद बहुत बावकार लग रहा था। शायद ये इसके चेहरे की संजीदगी थी या फिर शायद वो आज पहली बार कई सालों के बाद उसे बड़े गौर से देख रहे थे और वो एतराफ़ कर रहे थे कि इसकी शख्सियत में बहुत वक़ार और ठहराव आ गया है। उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि सालार की वजह से उन्हें अपने सोशल सर्कल में अहमियत और इज्जत मिलेगी। वो जानते थे बहुत जगहों पर अब इनका तारुफ सालार सिकंदर के हवाले से होता था और उन्हें इस पर खुशगवार हैरत होती थी। उसने अपनी पूरी टीन एज में इन्हें बुरी तरह से खार और परेशान किया था और एक वक्त था जब उन्हें अपने इस बेटे का मुस्तकबिल सबसे तारीक लगता था। अपनी तमाम गैर मामूली सलाहियतों और काबिलियत के बावजूद मगर इनके अंदाजे और खदशात सही साबित नहीं हुए थे। तैयबा ने खुश्क मेवे की प्लेट सालार की तरफ बढ़ाई। सालार ने चंद काजू उठा लिए। मैं तुम्हारी शादी के बारे में बात करना चाहता हूँ। काजू मुंह में डालते हुए वो एकदम रुक गया। उसके चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो गई। सिकंदर उस्मान तैयबा बहुत ही खुशगवार मूड में थे। अब तुम्हें शादी कर ही लेनी चाहिए सालार, सिकंदर ने कहा। सालार ने गैर महसूस अंदाज में अपने हाथ में पकड़े हुए काजू दोबारा खुश्क मेवे की प्लेट में रख दिए। मैं और तैयबा तो हैरान हो रहे थे कि इतने रिश्ते तो तुम्हारे भाइयों में से किसी के नहीं आए जितने तुम्हारे लिए आ रहे हैं, सिकंदर ने बड़ी शगुफ्ता अंदाज में कहा। मैंने सोचा कुछ बात करें तुमसे। वो चुपचाप उन्हें देखता रहा। जाहिद हमदानी साहब को जानते हो? सिकंदर उस्मान ने एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी के हेड का नाम लिया। जी, उनकी बेटी मेरी कलीग है, रमशा नाम है शायद। जी, कैसी लड़की है? वो सिकंदर उस्मान के चेहरे को गौर से देखने लगा। इनका सवाल बहुत वाज़ेह था। अच्छी है, उसने चंद लम्हों के बाद कहा। तुम्हें पसंद है? किस लिहाज से? मैं रमशा के प्रपोजल की बात कर रहा हूँ, सिकंदर उस्मान ने संजीदा होते हुए कहा। जाहिद पिछले कई हफ्ते से मुझसे इस सिलसिले में बात कर रहा है। अपनी वाइफ के साथ वो एक दो बार हमारी तरफ आया भी है। हम लोग भी इनकी तरफ गए हैं। पिछले वीकेंड पर रमशा से भी मिले हैं। मुझे और तैयबा को तो बहुत अच्छी लगी। खूबसूरत बहुत है, बहुत ही वेल बिहेव्ड है और तुम्हारे साथ इसकी अच्छी खासी दोस्ती है। इन लोगों की ख्वाहिश है, बल्कि इसरार है कि तुम्हारे ज़रिए दोनों फैमिलीज़ में कोई रिश्तेदारी बन जाए। पापा, मेरी रमशा के साथ दोस्ती तो नहीं है, सालार ने मध्यम और ठहरे हुए अंदाज में कहा। वो मेरी कलीग है, जान पहचान है और इसमें कोई शक नहीं कि बहुत अच्छी लड़की है, मगर मैं इससे शादी नहीं करना चाहता। तुम कहीं और इंटरेस्टेड हो? सिकंदर ने इससे पूछा। वो खामोश रहा। सिकंदर और तैयबा के दरमियान नज़रों का तबादला हुआ। अगर तुम्हें कहीं और दिलचस्पी है तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, बल्कि हमें खुशी होगी वहाँ तुम्हारी शादी की बात करते हुए, और यकीनन हम तुम पर भी कोई दबाव नहीं डालेंगे इस सिलसिले में। मैं बहुत अरसा पहले शादी कर चुका हूँ। एक लंबी खामोशी के बाद उसने उसी तरह सर झुकाए हुए मध्यम लहजे में कहा। सिकंदर को कोई दुश्वारी नहीं हुई ये समझने की कि इसका इशारा किस तरफ था। इनके चेहरे पर एकदम संजीदगी आ गई। मामा की बात कर रहे हो? वो खामोश रहा। सिकंदर बहुत देर तक बेयकीनी से उसे देखते रहे। इतने अरसे से इसलिए शादी नहीं कर रहे? सिकंदर को जैसे एक शौक सा लगा। इनका ख्याल था वो उसे भुला चुका था। आखिर ये 8 साल पुरानी बात थी। अब तक तो वो शादी कर चुकी होगी, अपनी जिंदगी आराम से गुजार रही होगी। तुम्हारी और उसकी शादी तो कब की खत्म हो चुकी। सिकंदर ने उससे कहा। नहीं पापा, इसके साथ मेरी शादी खत्म नहीं हुई, उसने पहली बार सर उठाकर कहा। तुमने उसे निकाहनामे में तलाक का अख्तियार दिया था और मुझे याद है तुम उसे ढूंढना चाहते थे ताकि तुम उसे तलाक दे सको। सिकंदर ने जैसे उसे याद करवाया। मैंने उसे ढूंढा था मगर वो मुझे नहीं मिली और वो ये बात नहीं जानती कि उसके पास तलाक का इख्तियार है। वो जहां भी होगी अभी तक मेरी बीवी ही होगी। सालार, 8 साल गुजर चुके हैं। 1-2 साल की बात तो नहीं है। हो सकता है वो ये जान गई हो कि तलाक का इख्तियार उसके पास है। ये मुमकिन नहीं कि वो अब भी तुम्हारी बीवी हो।
सिकंदर ने कतरे मुस्तरब होकर कहा, मेरे अलावा कोई दूसरा तो उसे ये नहीं बता सकता था कि मैंने उसे हक के बारे में नहीं बताया, और जब तक वो मेरे निकाह में है मुझे कहीं और शादी नहीं करनी। तुम्हारा कांटेक्ट है इसके साथ? सिकंदर ने बहुत मध्यम आवाज में कहा, नहीं। 8 साल से इससे तुम्हारा राब्ता नहीं हुआ? अगर सारी उम्र ना हुआ तब तुम क्या करोगे? वो खामोश रहा। इसके पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। सिकंदर उस्मान कुछ देर इसके जवाब का इंतजार करते रहे। तुमने मुझसे कभी ये नहीं कहा कि तुम इस लड़की के साथ इमोशनली इन्वॉल्व हो। तुमने तो मुझे यही बताया था कि तुमने सिर्फ वक्ती तौर पर उसकी मदद की थी, वो किसी और लड़के से शादी करना चाहती थी, वगैरह वगैरह। सालार इस बार भी खामोश रहा। सिकंदर उस्मान चुपचाप उसे देखते रहे। वो अपने तीसरे बेटे को कभी नहीं जान सके थे कि उसके दिल में क्या था। वो इस तक कभी पहुंच ही नहीं सके जिस लड़की के लिए वो 8 साल जाया कर चुका था और बाकी की जिंदगी जाया करने के लिए तैयार था। उसके साथ उसके जज्बाती ताल्लुक की शिद्दत कैसी हो सकती थी, ये अब शायद इस लफ्ज़ों में बयान करने की ज़रूरत नहीं थी। कमरे में खामोशी का एक लंबा वक्फा आया, फिर सिकंदर उस्मान उठकर अपने ड्रेसिंग रूम में चले गए। इनकी वापसी चंद मिनटों के बाद हुई। सोफे पर बैठने के बाद उन्होंने सालार की तरफ एक लिफाफा बढ़ा दिया। उसने सवालिया नजरों से उन्हें देखते हुए वो लिफाफा पकड़ लिया। इमामा ने मुझसे राब्ता किया था। वो सांस नहीं ले सका। सिकंदर उस्मान एक बार फिर सोफे पर बैठ चुके थे। ये 5-6 साल पहले की बात है। वो तुमसे बात करना चाहती थी। फोन नासरा ने उठाया था और उसने इमामा की आवाज पहचान ली। तब तुम पाकिस्तान में थे। नासरा ने तुम्हारी बजाय मुझसे इसकी बात करवाई। उसने मुझसे कहा कि मैं तुमसे इसकी बात करवाऊं। मैंने इससे कहा कि तुम मर चुके हो। मैं नहीं चाहता था कि वो तुमसे राब्ता करे, और जिस मुसीबत से हम छुटकारा पा चुके हैं इसमें दोबारा पड़ें। मुझे यकीन था कि वो मेरी बात पर यकीन कर लेगी, क्योंकि तुम कई बार खुदकुशी की कोशिश कर चुके थे। वो वसीम की बहन थी, तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती होगी। कम से कम एक ऐसी कोशिश की तो वो खुद गवाह थी। मैं उसे निकाहनामे में मौजूदा तलाक के इख्तियार के बारे में नहीं बता सका, ना ही उसे तलाकनामे के बारे में जो मैंने तुम्हारी तरफ तैयार करवाया था। तुम्हें जब मैंने अमेरिका भिजवाया था तो तुमसे एक सादा कागज़ पर साइन लिए थे। मैं चाहता था कि मुझे ज़रूरत पड़े तो मैं खुद ही तलाकनामा तैयार करवा लूँ। ये कानूनी या जायज़ था कि नहीं इसका पता नहीं, मगर मैंने इसे तैयार करवा लिया था। मैं मामा को इसके बारे में बताना चाहता था और उसे तमाम पेपर्स भी देना चाहता था, मगर उसने फ़ोन बंद कर दिया। मैंने नंबर ट्रेस आउट करवाया तो वो किसी पीसीओ का था। उसके कुछ दिनों बाद 20,000 के कुछ ट्रैवलर्स चेक मुझे इसने डाक के ज़रिए भिजवाए। उसके साथ एक ख़त भी था। शायद तुमने उसे कुछ रकम दी थी। उसने वो वापस की थी। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बताया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि तुम दोबारा इस मामले में इन्वॉल्व हो। मैं मामा की फैमिली से खौफज़दा था। मुझे अंदेशा था कि वो तब भी तुम्हारी ताक में होंगे, और मैं चाहता था कि तुम अपना करियर बनाओ। वो लिफाफा हाथ में पकड़े रंग बदलते हुए चेहरे के साथ सिकंदर उस्मान को देखता रहा। किसी ने बहुत आहिस्तगी के साथ इसके वजूद से जान निकाली थी। उसने लिफाफे को टेबल पर रख दिया। वो नहीं चाहता था कि तैयबा और सिकंदर इसके हाथ की कपकपाहट को देख सकें, जो वो देख चुके थे। मगर उसके हवास चंद लम्हों के लिए बिल्कुल काम करना छोड़ गए। अपने सामने पड़ी टेबल पर रखे इस लिफाफे पर हाथ रखे वो कुछ देर उसे देखता रहा। फिर इसे टेबल पर रखे रखे उसने इसके अंदर मौजूद कागज़ को निकाल लिया। डियर अंकल सिकंदर, मुझे आपके बेटे की मौत के बारे में जानकर बहुत अफसोस हुआ। मेरी वजह से आप लोगों को चंद साल पहले बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा। मैं इसके लिए माजरत खा हूँ। मुझे सालार को कुछ रकम अदा करनी थी, वो मैं आपको भिजवा रही हूँ। खुदा हाफिज, इमामा हाशिम। सालार को लगा वो वाकई मर गया है। सफ़ेद चेहरे के साथ उसने कागज़ के इस टुकड़े को दोबारा लिफाफे में डाला। कुछ भी कहे बगैर उसने लिफाफा थामा और उठकर खड़ा हुआ। सिकंदर और तैयबा दम बखुद उसे देख रहे थे। जब वो सिकंदर के पास से गुजरने लगा तो वो उठकर खड़े हो गए। सालार। वो रुक गया। सिकंदर ने उसके कंधे पर हाथ रख दिया। जो कुछ भी हुआ नादानिस्तगी में हुआ। मैं नहीं जानता था कि अगर तुमने कभी मुझे मामा के बारे में अपनी फीलिंग्स बताई होती तो मैं ये सब ना करता। मैं इस सारे मामले को किसी और तरह से हैंडल करता, या फिर इसके साथ तुम्हारा राब्ता करवा देता। मेरे बारे में अपने दिल में कोई शिकायत या गिला मत रखना। सालार ने सर नहीं उठाया, उससे नजर नहीं मिलाई। सर को सिर्फ हल्की जंबिश थी। उसे उसे कोई शिकवा नहीं था। सिकंदर ने उसके कंधे से हाथ हटा लिया।
وہ تیزی سے کمرے سے نکل گیا۔ سکندر چاہتے تھے کہ وہ وہاں سے چلا جائے۔ انہوں نے اس کے ہونٹوں کو کسی بچے کی طرح کپکپاتے دیکھا تھا۔ وہ بار بار انہیں بھینچ کر خود پر قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا۔ چند منٹ وہ وہاں رہتا تو شاید پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا۔ سکندر اپنے پچھتاوے میں مزید اضافہ نہیں چاہتے تھے۔ طیبہ نے اس ساری گفتگو میں کوئی مداخلت نہیں کی، مگر سالار کے باہر جانے کے بعد انہوں نے سکندر کی دل جوئی کرنے کی کوشش کی۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے جو کچھ کیا اس کی بہتری کے لیے کیا، وہ سمجھ جائے گا۔ وہ سکندر کے چہرے سے ان کی ذہنی کیفیت کا اندازہ لگا سکتی تھی۔ سکندر ایک سگریٹ سلگاتے ہوئے کمرے میں چکر لگا رہے تھے۔ یہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ مجھے سالار سے پوچھے بغیر یا اس کو بغیر بتائے یہ سب کچھ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ مجھے امامہ سے اس طرح کا جھوٹ بھی نہیں بولنا چاہیے تھا۔ مجھے وہ بات ادھوری چھوڑ کر تعسف آمیز انداز میں ایک ہاتھ کو مٹھی کی صورت میں بھیجے ہوئے کھڑکی میں جا کر کھڑے ہو گئے۔ گاڑی بہت محتاط انداز میں اس سڑک پر پھسل رہی تھی۔ سالار کئی سال بعد پہلی بار اس سڑک پر رات کے اس پہر گاڑی چلا رہا تھا۔ وہ رات کی آنکھوں کے سامنے اس کی کسی فلم کی طرح چل رہی تھی۔ اسے لگا 8 سال اڑ کر غائب ہو گئے تھے۔ سب کچھ وہی تھا، وہیں تھا۔ کوئی بڑی آہستگی سے اس کے برابر میں آ بیٹھا۔ اس نے اپنے آپ کو فریب کی گرفت یعنی ڈسپشن کی گرفت میں آنے دیا۔ گردن موڑ کر برابر والی سیٹ کو نہیں دیکھا، ایلوژن کو حقیقت بننے دیا۔ جانتے بوجھتے کھلی آنکھوں کے ساتھ کوئی اب سسکیوں کے ساتھ رو رہا تھا۔ ڈیئر انکل سکندر، مجھے آپ کے بیٹے کی موت پر افسوس ہوا۔ چند سال پہلے میری وجہ سے آپ کو بہت تکلیف اٹھانی پڑی۔ میں اس کے لیے آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ مجھے سالار کو کچھ رقم ادا کرنی تھی، وہ اب میں آپ کو بھیج رہی ہوں۔ خدا حافظ، امامہ ہاشم۔ ایک بار پھر اس خط کی تحریر اس کے ذہن میں گونجنے لگی۔ وہ سکندر عثمان کے پاس سے آ کر بہت دیر تک خط لیے اپنے کمرے میں بیٹھا رہا۔ اس نے ماما کو کوئی رقم نہیں دی تھی، مگر وہ جانتا تھا اس نے کون سا قرض لوٹایا تھا۔ موبائل کی فون کی قیمت اور اس کے بلز۔ وہ خالص ذہنی کے عالم میں اپنے بیڈ پر بیٹھے نیم تاریک کمرے کی کھڑکیوں سے باہر اس گھر کی عمارت کو دیکھتا رہا۔ ساری دنیا ایک دم جیسے ہر زندہ شے سے خالی ہو گئی تھی۔ اس نے خط پر تاریخ پڑھی۔ وہ امامہ کے گھر سے جانے کے تقریباً 2.5 سال بعد بھیجا گیا تھا۔ 2.5 سال کے بعد اگر وہ 20,000 روپے سے بھجوا رہی تھی تو اس کا مطلب تھا وہ خیریت سے تھی۔ کم از کم اس کے امامہ کے بارے میں بدترین اندیشے درست ثابت نہیں ہوئے تھے۔ اسے خوشی تھی، لیکن اگر اس نے سمجھ لیا تھا کہ سالار مر چکا تھا تو پھر اس کی زندگی سے بھی نکل گیا تھا۔ وہ اس کا کیا مطلب تھا وہ یہ بھی جانتا تھا۔ کئی گھنٹے وہ اسی طرح وہیں بیٹھا رہا، پھر پتہ نہیں اس کے دل میں کیا آیا، اپنا بیگ پیک کر کے وہ گھر سے نکلا، اور اب وہ اس سڑک پر تھا، اسی دھند میں، اسی موسم میں۔ سب کچھ جیسے دھواں بن رہا تھا، یا پھر دھند۔ چند گھنٹوں کے بعد وہ اسی ہوٹل نما سروس اسٹیشن کے پاس جا پہنچا۔ اس نے گاڑی روک لی۔ دھند میں ملفوف وہ عمارت اب بالکل بدل چکی تھی۔ گاڑی کو موڑ کر وہ سڑک سے اتار کر اندر لے آیا، پھر دروازہ کھول کر نیچے اتر آیا۔ 8 سال پہلے کی طرح آج بھی وہاں خاموشی کا راج تھا، صرف لائٹس کی تعداد پہلے سے زیادہ تھی۔ اس نے ہارن نہیں دیا، اس لیے اندر سے کوئی نہیں نکلا۔ برآمدے میں وہ اب پانی کا ڈرم بھی نہیں تھا۔ وہ برآمدے سے گزرتے ہوئے اندر جانے لگا، تبھی اندر سے ایک شخص نکل آیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، سالار نے اس سے کہا، میں چائے پینا چاہتا ہوں۔ اس نے جمع ہی لی واپس مڑ گیا، آ جائیں۔ سالار اندر چلا گیا۔ یہ وہی کمرہ تھا، مگر اندر سے کچھ بدل چکا تھا۔ پہلے کی نسبت میز اور کرسیوں کی تعداد زیادہ تھی، اور کمرے کی حالت بھی بہت بہتر ہو چکی تھی۔ چائے لیں گی یا ساتھ کچھ اور بھی؟ اس آدمی نے مڑ کر اچانک پوچھا۔ صرف چائے۔ سالار ایک کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ آدمی کاؤنٹر کے عقب میں ایک سٹو جلانے میں مصروف ہو چکا تھا۔ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ اس نے چائے کی کیتلی اوپر رکھتے ہوئے سالار سے پوچھا۔ جواب نہیں آیا۔ اس شخص نے گردن موڑ کر دیکھا۔ چائے پینے کے لیے آنے والا وہ شخص کمرے کے ایک کونے پر نظریں جمائے ہوئے تھا، بالکل پتھر کے کسی مجسمے کی طرح بے حس و حرکت۔ وہ نماز پڑھ کر اس کے بالمقابل میز کے دوسری جانب کرسی پر آ بیٹھی تھی۔ کچھ کہے بغیر اس نے میز پر پڑا چائے کا کپ اٹھایا اور اسے پینے لگی۔ لڑکا تب تک برگر لے آیا تھا اور اب ٹیبل پر برگر رکھ رہا تھا۔ سالار تیکھی نظروں کے ساتھ اس برگر کی پلیٹ کو دیکھ رہا تھا جو اس کے سامنے رکھی جا رہی تھی۔ جب لڑکے نے پلیٹ رکھ دی تو سالار نے کانٹے کے ساتھ برگر کا اوپر والا حصہ اٹھایا اور تنقیدی نظروں سے فلنگ کا جائزہ لیا۔ پھر چھری اٹھا کر اس نے لڑکے سے کہا، جو اب امامہ کے برگر
की प्लेट इसके सामने रख चुका था। ये शामी कबाब है? वो फिलिंग के ऊपर वाली तह को अलग कर रहा था। ये ऑमलेट है। इसने नीचे मौजूद ऑमलेट को छुरी की मदद से थोड़ा ऊंचा किया। और ये केचप, तो चिकन कहाँ है? मैंने तुम्हें चिकन बर्गर लाने को कहा था ना, उसने अक्खड़ लहजे में लड़के से कहा। मामा तब तक खामोशी से बर्गर उठाकर खाने में मसरूफ हो चुकी थी। ये चिकन बर्गर है, लड़के ने कदरे गड़बड़ा कर कहा। कैसे चिकन बर्गर है? इसमें है ही नहीं चिकन, सालार ने चैलेंज किया। हम इसे चिकन बर्गर ही कहते हैं। वो लड़का अब नर्वस हो रहा था। और जो सादा बर्गर है इसमें तुम क्या डालते हो? इसमें बस शामी कबाब होता है, अंडा नहीं होता। और अंडा डालकर सादा बर्गर चिकन बर्गर बन जाता है, क्योंकि अंडे से मुर्गी निकलती है और मुर्गे के गोश्त को चिकन कहते हैं, इसलिए डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली ये चिकन बर्गर बनता है। सालार ने बड़ी संजीदगी से कहा। और वो लड़का खिसियानी अंदाज में हंसा। मामा ने इन दोनों की गुफ्तगू पर तवज्जो दिए बगैर हाथ में पकड़ा बर्गर खाने में मसरूफ थी। ठीक है जाओ, सालार ने कहा। लड़के ने यकीनन सुकून का सांस लिया। वो वहां से गायब हो गया। छुरी और कांटे को रखकर सालार ने बाएं हाथ से बर्गर को उठा लिया। बर्गर को खाते हुए मामा ने पहली बार प्लेट से सालार के होठों तक बाएं हाथ में पकड़े हुए बर्गर को सफर को ताज्जुब आमीद नजरों से देखा। ये ताज्जुब एक लम्हे में गायब हो गया। वो एक बार फिर बर्गर खाने में मसरूफ थी। सालार ने अपने बर्गर को दांतों से काटा, एक लम्हे के लिए मुंह चलाया, फिर बर्गर को अपनी प्लेट में उछाल दिया। फजूल बर्गर है, तुम किस तरह से खा रही हो? सालार ने लुकमे को बमुश्किल हलक से निगलते हुए कहा। इतना नहीं बुरा है जितना तुम्हें लग रहा है, मामा ने बेतासुर अंदाज में कहा। हर चीज में तुम्हारा स्टैंडर्ड बड़ा लो है मामा, वो चाहे बर्गर हो या शौहर। बर्गर खाते हुए मामा का हाथ रुक गया। सालार ने उसके सफेद चेहरे को एक पल में सुर्ख होते हुए देखा। सालार के चेहरे पर एक तपा देने वाली मुस्कुराहट आई। मैं जलाल अंसर की बात कर रहा हूँ, उसने जैसे मामा को याद दिलाया। तुम ठीक कहते हो, मामा ने पुरसुकून लहजे में कहा। मेरा स्टैंडर्ड वाकई बहुत लो है। वो एक बार फिर बर्गर खाने लगी। मैंने सोचा तुम बर्गर मेरे मुंह पर दे मारोगी, सालार ने दबी मुस्कुराहट के साथ कहा। मैं रिस्क जैसी नेमत को क्यों जाया करूं? ये इतना बुरा बर्गर नेमत है, उसने तस्हीक आमेज अंदाज में कहा। और कौन कौन सी नेमतें हैं इस वक्त तुम्हारे पास? इंसान अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा कर ही नहीं सकता। ये मेरी ज़बान पर जायका चखने की जो हिस्स है, ये कितनी बड़ी नेमत है कि मैं अगर कोई चीज़ खाती हूँ तो मैं इसका जायका महसूस करती हूँ। बहुत से लोग इस नेमत से भी महरूम होते हैं, और इन लोगों में टॉप ऑफ द लिस्ट सालार सिकंदर का नाम होगा, है ना? उसने मामा की बात को मुकम्मल करने से पहले ही तेज आवाज में उसकी बात काटी। सालार सिकंदर कम अज कम इस तरह की चीजें खाकर एंजॉय नहीं कर सकता। उस शख्स ने चाय का कप उसके सामने रख दिया। सालार एकदम चौंक गया। सामने वाली कुर्सी अब खाली थी। साथ में कुछ और चाहिए? आदमी ने खड़े खड़े फिर पूछा। नहीं, बस चाय काफी है, सालार ने चाय का कप अपनी तरफ खींचते हुए कहा। आप इस्लामाबाद से आए हैं? उसने पूछा। हाँ, लाहौर जा रहे हैं, इसने एक और सवाल किया। इस बार सालार ने सर के इशारे से जवाब दिया। वो अब चाय का घूंट ले रहा था। उस आदमी को शुभा हुआ। उसने चाय पीने वाले शख्स की आंखों में हल्की सी नमी देखी। मैं कुछ देर यहाँ अकेला बैठना चाहता हूँ, उसने चाय का कप मेज पर रखते हुए सर उठाए बगैर कहा। वो शख्स को ताज्जुब से उसे देखता हुआ वापस किचन में चला गया और सानवी नौयत के कामों में मसरूफ हो गया। गाहे बगाहे वो सालार पर नजरें भी दौड़ाता रहा। पूरे 15 मिनट के बाद उसने सालार को टेबल छोड़कर कमरे से निकलते देखा। वो आदमी बड़ी तेजी रफ्तारी के साथ किचन से कमरे में आया, मगर इससे पहले कि वो सालार के पीछे बाहर जाता, मेज पर खाली कप के नीचे पड़े एक नोट ने उसे रोक लिया। वो भौचक्का सा उस नोट को देखता रहा। फिर उसने आगे बढ़कर उस नोट को पकड़कर और तेजी से कमरे से बाहर आ गया। सालार की गाड़ी इस वक्त रिवर्स होते हुए मेन रोड पर जा रही थी और उस आदमी ने हैरानी से उस दूर जाती हुई गाड़ी को देखा। फिर हाथ में पकड़े इस 1000 रुपए के नोट को बरामदे में लगी ट्यूबलाइट की रोशनी में देखा। नोट असली है, मगर आदमी बेवकूफ। उसने अपनी खुशी पर काबू पाते हुए जेर लब तबसरा किया और नोट को जेब में डाल लिया। सिकंदर उस्मान सुबह की नाश्ते की मेज पर आए तो उनके जहन में सबसे पहले सालार का ही ख्याल आया। सालार कहाँ है? उसे बुलवाओ, उन्होंने मुलाजिम से कहा। सालार साहब तो रात ही को चले गए थे। तैयबा और सिकंदर ने बेइख्तियार एक दूसरे के चेहरे को देखा। कहाँ चले गए? गांव? नहीं, वापस लाहौर चले गए। कह रहे थे कोई ज़रूरी काम है, मैं सुबह आपको बता दूं। सिकंदर एकदम उठकर फ़ोन की तरफ चले गए। उन्होंने सालार का नंबर डायल किया।
موبائل آف تھا۔ انہوں نے اس کے فلیٹ کا نمبر ڈائل کیا۔ وہاں جوابی مشین لگی ہوئی تھی۔ انہوں نے پیغام ریکارڈ کروائے بغیر فون بند کر دیا۔ کچھ پریشان سے دوبارہ ناشتے کی میز پر آ بیٹھے۔ فون پر کانٹیکٹ نہیں ہوا۔ طیبہ نے پوچھا۔ نہیں، موبائل آف ہے۔ اس کے فلیٹ پر آنسر فون لگا ہوا ہے، پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ آپ پریشان نہ ہوں، ناشتہ کریں۔ طیبہ نے انہیں تسلی دینے کی کوشش کی۔ تم کرو، میرا موڈ نہیں ہے۔ وہ اٹھ کر باہر نکل گئے۔ طیبہ بے اختیار سانس لے کر رہ گئی۔ سالار اب اپنے فلیٹ کا دروازہ کھولا۔ باہر فرقان تھا۔ وہ پلٹ کر اندر آ گیا۔ تم کب آئے؟ فرقان نے قدرے حیرانی سے اس کے پیچھے اندر آتے ہوئے کہا۔ آج صبح، سالار نے صوفے کی طرف جاتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ تمہیں گاؤں جانا تھا؟ فرقان نے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ میں تو پارکنگ میں تمہاری گاڑی دیکھ کر آ گیا۔ بندہ آتا ہے تو بتا ہی دیتا ہے۔ سالار نے جواب میں کچھ کہے بغیر صوفے پر بیٹھ گیا۔ کیا ہوا؟ فرقان نے پہلی بار اس کے چہرے کو دیکھا اور تشویش میں مبتلا ہوا۔ کیا ہوا؟ سالار نے جواباً کہا۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں، تمہیں کیا ہوا؟ فرقان اس کے سامنے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ کچھ نہیں، گھر میں سب خیریت ہے؟ ہاں۔ تو پھر کیا؟ سر میں درد ہے؟ مائگرین؟ فرقان اب اس کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ نہیں، سالار نے مسکرانے کی کوشش نہیں کی۔ اس کا فائدہ بھی نہیں تھا۔ اس نے اپنی آنکھوں کو مسلا۔ تو پھر ہوا کیا تمہیں؟ آنکھیں تمہاری سرخ ہو رہی ہیں۔ میں رات سویا نہیں، ڈرائیو کرتا رہا، سالار نے بڑے عام سے انداز میں کہا۔ تو اب سو جاتے، یہاں آ کر فلیٹ پر صبح سے کیا کر رہے ہو؟ فرقان نے کہا۔ کچھ بھی نہیں۔ سوئے کیوں نہیں؟ نیند نہیں آ رہی۔ تم تو سلیپنگ پلز لے کر سو جاتے ہو، پھر نیند نہ آنے کیا معنی رکھتا ہے؟ فرقان کو تعجب ہوا۔ بس آج نہیں لینا چاہتا تھا، یا سمجھ لو کہ میں آج سونا ہی نہیں چاہتا تھا۔ کھانا کھایا ہے؟ نہیں، بھوک نہیں لگی۔ 2 بج رہے ہیں، فرقان نے جیسے اسے جتایا۔ میں کھانا بھجواتا ہوں، کھا لو، تھوڑی دیر میں سو جاؤ، پھر رات کو نکلتے ہیں آؤٹنگ کے لیے۔ نہیں، کھانا مت بھجوانا، میں سونے جا رہا ہوں، شام کو اٹھوں گا تو باہر جا کر کہیں کھاؤں گا۔ سالار کہتے ہوئے صوفے پر لیٹ گیا اور اپنا بازو آنکھوں پر رکھ لیا۔ فرقان کچھ دیر بیٹھا اسے دیکھتا رہا، پھر وہ اٹھ کر باہر چلا گیا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ رمشا نے سالار کے کمرے میں آتے ہوئے کہا۔ اس نے ریسیپشن کی طرف جاتے ہوئے سالار کے کمرے کی بجائے کھڑکیوں کے چند کھلے ہوئے بلائنڈرز میں سے اسے دیکھا تھا۔ کوریڈور میں سے گزرنے کی بجائے وہ رک گئی۔ سالار ٹیبل پر اپنی کوہنیاں ٹکائے دونوں ہاتھوں سے اپنے سر پکڑے ہوئے تھا۔ رمشا جانتی تھی کہ اسے کبھی کبھار مائگرین کا درد ہوتا تھا۔ وہ ریسیپشن کی طرف جانے کے بجائے اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آ گئی۔ سالار اسے دیکھ کر سیدھا ہو گیا۔ وہ اب ٹیبل پر کھلی ایک فائل کو دیکھ رہا تھا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ رمشا نے فکر مندی سے پوچھا۔ ہاں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اس نے رمشا کو دیکھنے کی کوشش نہیں کی۔ رمشا واپس جانے کے بجائے آگے بڑھائی۔ نہیں، تم ٹھیک نہیں لگ رہے ہو، اس نے سالار کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ تم پلیز اس فائل کو لے جاؤ، اسے دیکھ لو، میں نہیں دیکھ پا رہا۔ سالار نے اس کی بات کا جواب دینے کے بجائے فائل بند کر کے ٹیبل پر اس کی طرف کھسکا دی۔ میں دیکھ لیتی ہوں، تمہاری طبیعت زیادہ خراب ہے تو گھر چلے جاؤ، رمشا نے تشویش بھرے انداز میں کہا۔ ہاں، بہتر ہے، میں گھر چلا جاؤں گا۔ اس نے اپنا بریف کیس نکال کر اسے کھولا اور اپنی چیزیں اندر رکھنا شروع کر دی۔ رمشا بغور اس کا جائزہ لیتی رہی۔ وہ 11 بجے سے آفس سے واپس گھر آ گیا۔ یہ چوتھا دن تھا جب وہ مسلسل اسی حالت میں تھا۔ ایک دم ہر چیز میں اس کی دلچسپی ختم ہو گئی۔ بینک میں اپنی جاب، لمس کے لیکچرز، ڈاکٹر سبتلی کے ساتھ نشست، فرقان کی کمپنی، گاؤں کا اسکول، مستقبل کے منصوبے اور پلاننگ، اسے کوئی بھی چیز اپنی طرف کھینچ نہیں پا رہی تھی۔ وہ جس امکان کے پیچھے کئی سال پہلے سب کچھ چھوڑ کر پاکستان آ گیا تھا، وہ امکان ختم ہو گیا تھا، اور اسے کبھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کے ختم ہونے کے لیے اس کے سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ وہ مسلسل اپنے آپ کو اس حالت سے باہر لانے کے لیے جدوجہد کر رہا تھا اور مسلسل ناکام ہو رہا تھا۔ یہ محض تصور کہ وہ کسی اور شخص کی بیوی بن کر کسی اور کے گھر میں رہ رہی ہوگی، سالار سکندر کے لیے اتنا ہی جان لیوا تھا جتنا ماضی کا یہ اندیشہ کہ وہ غلط ہاتھوں میں نہ چلی گئی ہو۔ اور اس ذہنی حالت میں اس نے عمرہ پر جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ واحد جگہ تھی جو اس کی زندگی میں اچانک آنے والی اس بے معونیت کو، بے معنی پن کو ختم کر سکتی تھی۔ وہ احرام باندھے خانہ کعبے کے صحن میں کھڑا تھا۔ خانہ کعبے میں کوئی نہیں تھا، دور تک کسی وجود کا نشان نہیں تھا۔ رات کے پچھلے پہر آسمان پر چاند اور ستاروں کی روشنی نے صحن کے ماربل سے منعکس ہو کر وہاں کی ہر چیز کو ایک عجیب سی دودھیا روشنی میں نہلا دیا تھا۔ چاند اور ستاروں کے علاوہ وہاں اور کوئی روشنی نہیں تھی۔ خانہ کعبہ کے غلاف پر لکھی ہوئی آیات سیاہ غلاف پر عجیب طرح سے روشن تھیں۔ ہر طرف گہرا سکوت تھا، اور اس گہرے سکوت کو صرف ایک آواز توڑ رہی تھی،
اس کی آواز اس کی اپنی آواز۔ وہ مقام ملتزم کے پاس کھڑا تھا، اس کی نظریں خانہ کعبہ کے دروازے پر تھیں۔ وہ سر اٹھائے بلند آواز سے کہنے لگا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ حاضر ہوں میرے اللہ، میں حاضر ہوں، حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں۔ بے شک حمد و ثنا تیری لیے ہے، نعمت تیری ہے، بادشاہی تیری ہے، کوئی تیرا شریک نہیں۔ پوری قوت سے گونجتی ہوئی اس کی آواز خانہ کعبہ کے سکوت کو توڑ رہی تھی۔ اس کی آواز خلا کی وسعتوں تک جا رہی تھی۔ لبیک اللہم لبیک، ننگے پاؤں نیم برہنہ وہ کھڑا، وہ اپنی آواز کو پہچان رہا تھا۔ لبیک لا شریک لک لبیک، وہ صرف اس کی آواز تھی۔ ان الحمد والنعمت لک والملک، اس کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو اس کی ٹھوری سے نیچے اس کے پیروں کی انگلیوں پر گر رہے تھے۔ لا شریک لک، اس کے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھے ہوئے تھے۔ لبیک اللہم لبیک، اس نے خانہ کعبہ کے غلاف پر کندہ آیت کو ایک دم بہت روشن دیکھا، اتنا روشن کہ وہ جگمگانے لگی تھی۔ آسمان پر ستاروں کی روشنی اچانک بڑھ گئی تھی۔ وہ ان آیات کو دیکھ رہا تھا، محوبت سحر زدہ کسی معمول کی طرح زبان پر ایک ہی جملہ لیے اس نے خانہ کعبے کے دروازے کو بہت آہستہ آہستہ کھلتے دیکھا۔ لبیک اللہم لبیک، اس کی آواز بلند ہو گئی، ایک ورد کی طرح، ایک سانس، ایک لے کی طرح۔ لبیک لا شریک لک لبیک، اس نے پہلی بار اپنی آواز میں کسی اور آواز کو مدغم ہوتے ہوئے محسوس کیا۔ ان الحمد والنعمت، اس کی آواز کی طرح وہ اب بلند آواز نہیں تھی، کسی سرگوشی کی طرح تھی، کسی گونج کی طرح، مگر وہ پہچان سکتا تھا وہ اس کی آواز کی گونج نہیں تھی، وہ کوئی اور آواز تھی۔ لک والملک، اس نے پہلی بار خانہ کعبہ میں اپنے علاوہ کسی اور کی موجودگی کو محسوس کیا۔ لا شریک لک، خانہ کعبہ کا دروازہ کھل رہا تھا۔ لبیک اللہم لبیک، وہ اس نسوانی آواز کو پہچانتا تھا۔ لبیک لا شریک لک، اس کے ساتھ وہی الفاظ دہرا رہی تھی۔ لبیک ان الحمد والنعمت، آواز دائیں طرف سے نہیں بائیں طرف سے تھی۔ کہاں؟ اس کی پشت پر، چند قدم کے فاصلے پر۔ لک والملک لا شریک لک، اس نے جھک کر اپنے پاؤں پر گرنے والے آنسو کو دیکھا، اس کے پاؤں بھیگ چکے تھے۔ اس نے سر اٹھا کر خانہ کعبے کے دروازے کو دیکھا، دروازہ کھل چکا تھا، اندر روشنی تھی، دودھیا روشنی۔ اس نے بے اختیار گھٹنے ٹیک دیے، وہ اب سجدہ کر رہا تھا، روشنی کم ہو رہی تھی۔ اس نے سجدے سے سر اٹھایا، روشنی اور کم ہو رہی تھی۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ خانہ کعبہ کا دروازہ اب بند ہو رہا تھا، روشنی کم ہوتی جا رہی تھی، اور تب اس نے ایک بار پھر سرگوشی کی صورت میں وہی نسوانی آواز سنی۔ اس بار اس نے مڑ کر دیکھا تھا۔ سالار کی آنکھ ایک دم کھل گئی۔ وہ حرم شریف کے ایک برآمدے کے ستون سے سر ٹکائے ہوئے تھا۔ وہ کچھ دیر سستانی کے لیے وہاں بیٹھا تھا، مگر نیند نے عجیب انداز میں اس پر غلبہ پایا تھا۔ وہ امامہ تھی، بے شک وہ امامہ تھی، سفید احرام میں اس کے پیچھے کھڑی۔ اس نے اس کی صرف ایک جھلک دیکھی تھی، مگر ایک جھلک بھی اسے یقین دلانے کے لیے کافی تھی کہ وہ امامہ کے علاوہ کوئی اور نہیں تھی۔ خالص ذہنی کے عالم میں لوگوں کو ادھر سے ادھر جاتے دیکھ کر بے اختیار اس کا دل بھر آیا۔ 8 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا اس عورت کو دیکھے جس نے آج وہاں حرم شریف میں خواب میں دیکھا تھا۔ کسی زخم کو پھر ادھیڑا گیا تھا۔ اس نے گلاسز اتارے اور دونوں ہاتھوں سے چہرے کو ڈھانپ لیا۔ آنکھوں سے ابلتے گرم پانی کو رگڑتے، آنکھوں کو مسلتے اسے خیال آیا، یہ حرم شریف تھا۔ یہاں اسے کسی سے آنسو چھپانے کی ضرورت نہیں تھی، یہاں سب آنسو بہانے کے لیے ہی آتے ہیں۔ اس نے چہرے سے ہاتھ ہٹا لیے، اس پر رقت طاری ہو رہی تھی۔ وہ سر جھکائے بہت دیر وہاں بیٹھا روتا رہا۔ پھر اسے یاد آیا وہ ہر سال وہاں عمرہ کرنے کے لیے آیا کرتا تھا۔ وہ امامہ ہاشم کی طرف سے بھی عمرہ کیا کرتا تھا۔ وہ اس کی عافیت اور لمبی زندگی کے لیے بھی دعا مانگا کرتا تھا۔ وہ امامہ ہاشم کو ہر پریشانی سے محفوظ رکھنے کی بھی دعا مانگا کرتا تھا۔ وہ امامہ ہاشم کو حرم شریف میں اتنے سالوں میں اپنے اور امامہ کے لیے ہر دعا مانگ چھوڑی تھی، جہاں بھر کی دعائیں، مگر اس نے وہاں حرم شریف میں کبھی بھی امامہ کو اپنے لیے نہیں مانگا تھا۔
عجیب بات تھی، مگر اس نے وہاں کبھی امامہ کے حصول کے لیے دعا نہیں کی تھی۔ اس کے آنسو ایک دم تھم گئے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وضو کے بعد اس نے عمرے کے لیے احرام باندھا تھا۔ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے اسے اتفاقاً مقام ملتزم کے پاس جگہ مل گئی، وہاں جہاں اس نے اپنے آپ کو خواب میں کھڑے ہوئے دیکھا تھا۔ اپنے ہاتھ اوپر اٹھاتے ہوئے اس نے دعا شروع کی، یہاں کھڑے ہو کر تجھ سے انبیاء دعا مانگا کرتے تھے، ان کی دعاؤں میں اور میری دعاؤں میں بہت فرق ہے۔ وہ گڑ گڑا رہا تھا، میں نبی ہوتا تو نبیوں جیسی دعا کرتا، مگر میں تو عام بشر ہوں اور گنہگار بشر ہوں، میری خواہشات، میری آرزویں سب بہت عام ہیں۔ یہاں کھڑے ہو کر کبھی کوئی کسی عورت کے لیے نہیں رویا ہوگا؟ میری ذلت اور پستی کہ میں اس سے زیادہ انتہا کیا ہوگی کہ میں یہاں کھڑا ہوں، حرم پاک میں کھڑا ایک عورت کے لیے گڑ گڑا رہا ہوں، مگر مجھے نہ اپنے دل پر اختیار ہے نہ اپنے آنسوؤں پر۔ یہ میں نہیں تھا جس نے اس عورت کو اپنے دل میں جگہ دی، یہ تو نے کیا ہے۔ کیوں میرے دل میں اس عورت کے لیے اتنی محبت ڈال دی کہ میں تیرے سامنے کھڑا بھی اس کو یاد کر رہا ہوں؟ کیوں مجھے اس قدر بے بس کر دیا کہ مجھے اپنے وجود پر بھی کوئی اختیار نہیں رہا؟ میں وہ بشر ہوں جسے تو نے ان تمام کمزوریوں کے ساتھ بنایا، میں وہ بشر ہوں جسے تیرے سوا کوئی راستہ دکھانے والا نہیں، اور وہ عورت وہ میری زندگیوں کے ہر راستے پر کھڑی ہے، مجھے کہیں جانے کہیں پہنچنے نہیں دے رہی ہے۔ یا تو اس کی محبت کو اسی طرح میرے دل سے نکال دے کہ مجھے کبھی اس کا خیال تک نہ آئے، یا پھر مجھے اسے دے دے۔ وہ نہیں ملی تو میں ساری زندگی اس کے لیے روتا رہوں گا، وہ مل جائے گی تو تیرے علاوہ میں کسی کے لیے آنسو نہیں بہا سکوں گا۔ میرے آنسوؤں کو خالص ہونے دے۔ میں یہاں کھڑا تجھ سے پاک عورتوں میں سے ایک کو مانگتا ہوں، میں امامہ ہاشم کو مانگتا ہوں، میں اپنی نسل کے لیے اس عورت کو مانگتا ہوں جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کسی کو شریک نہیں کیا، جس نے ان کے لیے اپنی زندگی کی تمام آسائشات، تمام لگژریز کو چھوڑ دیا۔ اگر میں نے اپنی زندگی میں کبھی کوئی نیکی کی ہے تو مجھے اس کے عوض امامہ ہاشم دے دے۔ تو چاہے تو یہ اب بھی ہو سکتا ہے اور اب بھی ممکن ہے، مجھے اس آزمائش سے نکال دے، میری زندگی کو آسان کر دے۔ 8 سال سے میں جس تکلیف میں ہوں، مجھے اس سے رہائی دے دے۔ سالار سکندر پر ایک بار پھر رحم کر، وہی جو تیری صفات میں افضل ترین ہے۔ وہ سر جھکائے وہاں بلک رہا تھا، اسی جگہ پر جہاں اس نے خود کو خواب میں دیکھا تھا۔ اس بار اس کی پشت پر امامہ ہاشم نہیں تھی۔ بہت دیر تک وہاں گڑ گڑانے کے بعد وہ وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ آسمان پر ستاروں کی روشنی اب بھی مدھم تھی، خانہ کعبہ روشنیوں سے اب بھی بقیہ نور بنا ہوا تھا۔ لوگوں کا ہجوم رات کے اس پہر بھی اسی طرح تھا، خواب کی طرح خانہ کعبہ کا دروازہ بھی نہیں کھلا تھا۔ اس کے باوجود وہاں سے ہٹتے ہوئے سالار سکندر کو اپنے اندر سکون اترتا محسوس ہوا تھا۔ وہ اس کیفیت سے باہر آ رہا تھا جس میں وہ پچھلے 1 ماہ سے تھا۔ ایک عجیب سا قرار تھا جو اس دعا کے بعد اسے ملا تھا، اور وہ اسی قرار اور طمانینت کو لیے ہوئے 1 ہفتے کے بعد پاکستان لوٹ آیا تھا۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔